2 दिन पुरसुकून गुजरे। ना तो मीसा को सुबह उठते जिस्म में दर्द होता, ना ही कोई पुरअसरार हरकत हुई। मीसा साद को पानी दे आओ। कुरना बेगम सोफे पर बैठती उसे आते देख कर बोली। मीसा सर हिलाकर किचन की तरफ बढ़ गई। आ जाओ। साद बेड पर बैठी फ्रेंच फ्राइज़ की फुल साइज़ की प्लेट हाथ में पकड़े मूवी देखते हुए खाने में मशगूल थी। साद आपी पानी लाई हूँ। मीसा आगे बढ़कर साइड टेबल पर गिलास रखते हुए बोली। साद ने प्लेट नीचे रखकर गिलास उठाकर गिलास को मुंह से लगाया। नज़रें मूवी पर मरकूज़ थीं। एकदम तड़प कर साद ने गिलास को कालीन पर फेंक कर कह करने लगी। अचानक मीसा पुरअसरार तरीके से मुस्कुराई। आँख का डेला सिया होकर वापस अपने असल रंग में बदला। मीसा ने फर्श पर गिरे गिलास को देखा जिसमें बेतहाशा बाल थे। अम्मी अम्मी बचाएं, अम्मी अम्मी। साद ने फर्श पर गिरे गिलास को देखा तो डरकर अपनी माँ को आवाज़ें देने लगी। कुरना बेगम जल्दी से अंदर आई। पीछे ही मुरत्ता बेगम भी साथ ही उनके आईं। क्या हुआ साद, ऐसे क्यों चिल्ला रही हो? अम्मी इसने मुझे पानी में बाल भर कर दिए। ये लड़की पागल हो चुकी है। उस दिन अपने आप को ज़ख्मी करके खुश हो रही थी, आज अभी मुझे इसने जाने कौन सा काला जादू करके मुझे बालों से भरा पानी पिलाया। अख। साद अपनी माँ को देखकर सब बताने लगी। मुरत्ता बेगम अपनी बेटी को देखने लगी जो खुद हैरान और परेशान उसे देख रही थी। कहाँ है गिलास? मुरत्ता बेगम ने एकदम से पूछा। वो रहा। साद ने हाथ के इशारे से गिलास की तरफ इशारा किया। मुरत्ता बेगम ने गिलास जैसे ही उठाकर देखा जहाँ बालों का नामो निशान नहीं था। साद तो देखते ही आंखें झपकना भूल गई, जबकि मीसा नासमझी से खड़ी रही। मीसा साद तुम्हारे बराबर की है जो उसके साथ इस तरह का मजाक कर रही हो, माफ़ी मांगो। मुरत्ता बेगम ने बाजू पकड़कर सख्त लहजे में कहा। मेरी क्या गलती है, और जब वो मेरे बराबर की है ही नहीं तो मैं क्यों करूँगी मजाक? मीसा चिढ़कर कहती बाजू छुड़वा कर कमरे से निकल गई। देखा इसके तेवर दिन ब दिन बदतमीज़ होती जा रही है। कुरना बेगम गुस्से से बोलकर गिलास उठाने लगी, लेकिन खाली गिलास को देखकर हैरान रह गई। मुरत्ता बेगम ने सुलगती हुई नज़र साद पर डाली। तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। मुरत्ता बेगम चबा कर कहती कमरे से निकल गई। 12 बजे का वक्त था। मीसा का कल टेस्ट था, इसलिए वो लाउंज में ही बैठी पढ़ रही थी, जबकि सब कमरे में सोने जा चुके थे। अचानक खामोश फ़िज़ा में दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ में दरवाज़ा खोलने और बंद होने की आवाज़ गूंजी। अचानक होने वाली आवाज़ पर मीसा की उंगलियों में दबा पेन छूट गया। घबरा कर उसने दरवाज़े की तरफ देखा। एकदम दोबारा दरवाज़ा खुला और बंद हुआ। मीसा डर कर उठ गई। इससे पहले वो कमरे में जाती दरवाजे के पार किसी लड़की की तड़प तड़प कर रोने की आवाज़ आ रही थी। खौफ से वो अपनी जगह से हिल न सकी। लड़की के रोने की आवाज़ भारी से भारी होती चली गई। मीसा का खून खुश्क हो गया। धाड़ से आवाज़ के साथ कोई उसके आर पार हुआ। ज़ोरदार खटका लगने से वो लड़खड़ाई। हिम्मत करती अपने कमरे में जाकर बंद हो गई। मीसा सुबह उठी तो वही दर्द जिस्म में महसूस हुआ। अंगड़ाई लेकर जैसे ही वो उठी, आंखें फटी की फटी रह गईं। सामने उसकी माँ खून से लथपथ सोफे पर पड़ी हुई थी। पूरा चेहरा खून से भरा हुआ, पूरा जिस्म पर खून से कपड़े भीगे हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने खून से नहला दिया हो। मीसा के जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई। लरजते वजूद के साथ बेड से नीचे उतरी। जब पैरों के नीचे गीला गीला महसूस हुआ, आहिस्ता से सर झुकाकर अपने पैरों की तरफ देखकर रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। हर तरफ खून ही खून था। अपनी माँ की हालत देखकर उसके आंसू भी नहीं निकल पाए। हा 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 हा। कहका की आवाज़ पर मीसा ने झटके से सर उठाया। सामने ही साथ खड़ी बड़ा सा बेलचा पकड़े कहका लगा रही थी। बेलचा भी खून से भरा था। सिया बड़ी आंखें उसी को देखकर हंस रही थी। एकदम मीसा को शदीद गुस्सा ओत कर आया।
سائڈ ٹیبل پر شیشے کا بھاری واز اٹھاتے ہی میسا نے اس پر حملہ کر دیا۔ گھر کے سبھی افراد ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے تھے جب زور زور سے چیخوں کی آواز پر سب سے پہلے مرتبہ بیگم میسا کے کمرے کی طرف بھاگی۔ دروازہ کھولتے ہی سب لرز کر رہ گئے۔ میسا جنونی طریقے سے سعد کو بری طرح زخمی کر چکی تھی، جبکہ سعد کا سر پھٹنے سے خون پانی کی طرح بہہ رہا تھا۔ ہائے میری بچی مار دی، کوئی بچاؤ میری بیٹی کو، بچاؤ کوئی بچاؤ۔ قرنہ بیگم سینہ پیٹتی تڑپ کر چیخ چیخ کر بول رہی تھی۔ اسد صاحب نے آگے بڑھ کر اسے زبردستی پکڑا، جبکہ سیف صاحب تو اپنی بیٹی کو پتھرائی آنکھوں سے دیکھنے لگے۔ انہیں اس خوف محسوس ہو رہا تھا، غصے سے لال چہرہ عجیب سا ہو رہا تھا۔ اسد صاحب نے اسے قابو کر کے تھپڑ در تھپڑ مارنے شروع کیے۔ یکدم میسا ہوش میں آئی، اپنی ماں کو صحیح سلامت سامنے کھڑا دیکھ کر آنکھیں جھپکانا بھول گئی۔ سعد کو جلدی سے سب ہسپتال لے کر جانے لگے، لیکن راستے میں ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ ایک قیامت تھی جو ان کے سروں پر ٹوٹی تھی۔ قرنہ بیگم غم و غصے میں پاگل ہو گئی تھی، جبکہ میسا کو کمرے میں لاک کر کے گئے تھے، جو سرک کر نیچے قالین پر بیٹھی دونوں ہاتھوں کو ٹانگوں کے گرد باندھے سمٹ کر بیٹھی ہوئی اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ سعد کا خون اس کے دونوں ہاتھوں پر لگا ہوا تھا۔ میسا دیکھتے دیکھتے اچانک رونے لگی۔ اس نے اپنی کزن کو مار ڈالا، آواز سے روتی وہ پاگلوں کی طرح خود کو مارنے لگی۔ یکدم اس کی نظر بیڈ کی دوسری طرف اٹھی۔ کالی سیاہ آنکھوں والی لڑکی اس کی طرح بیٹھی اسے دیکھ رہی تھی۔ میسا کے رونے میں شدت آنے لگی۔ سامنے بیٹھی لڑکی کا چہرہ بدلنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے لڑکی بھیانک ہوتی چلی گئی۔ میسا تیزی سے لڑکھڑا کر کانپتی ٹانگوں کے ساتھ بھاگتی دروازہ پیٹنے لگی۔ کھولو، بچاؤ مجھے، وہ مجھے مار دے گی، میسا کی آواز پھٹ رہی تھی۔ دروازہ پیٹ پیٹ کے اس کے ہاتھ سرخ ہو چکے تھے، جبکہ کان کے قریب سرگوشی سن کر اسے کرونگتے کھڑے ہو گئے۔ میں تمہیں ساتھ لے جاؤں گا۔ بھاری خوفناک سرگوشی ہوئی۔ میسا گرتی اس سے پہلے ہی دروازہ کھل کر قرنہ بیگم اندر آئیں۔ کسی چیل کی طرح اس کے اوپر حملہ کر بیٹھی۔ قرنہ بیگم اندر آتے ہی لگاتار اس کے چہرے پر اپنے بھاری ہاتھ سے تھپڑوں کی بارش کر رہی تھی۔ میسا، جس کی جان ویسے ہی لڑکی کو دیکھ کر آدھی ہو گئی تھی، اچانک ہی بھاری ہاتھ پڑنے سے خود کو بچا نہیں پا رہی تھی۔ مرتبہ بیگم روتی ہوئی اسے بچانے بڑھی۔ مت ماریں، چھوڑ دیں، پلیز چھوڑ دیں۔ مرتبہ بیگم بچاتے ہوئے رو رو کر کہہ رہی تھی، جبکہ قرنہ بیگم ایک ہی بات دہرا رہی تھی، میری بیٹی کو مار دیا اس پاگل نے۔ قرنہ بیگم نے اس کے بالوں کو اپنی سخت گرفت میں جکڑا اور کمرے سے اسی طرف گھسیٹ کر باہر لے کر جانے لگی۔ ایک کوہرام برپا ہوا تھا، گھر میں میسا تکلیف سے چیخ رہی تھی۔ مرتبہ بیگم اپنی نازک سی بیٹی کو بچانے میں لگی ہوئی تھی۔ یکدم ہی سیف صاحب اندر داخل ہوئے۔ سامنے کا منظر دیکھ کر جلدی سے آگے بڑھ کر چھڑوایا۔ میسا تڑپ کر رو رہی تھی۔ میری بیٹی کو مار دیا اس بدذات نے، کیا بگاڑا تھا اس نے تیرا؟ قرنہ بیگم غصے سے چیخ رہی تھی۔ میسا بری طرح روتی اپنے باپ کے پیچھے چھپ گئی، جو بے بس تھے، کیونکہ میسا کو خود سب نے اپنی آنکھوں سے پاگلوں کی طرح سعد کو مارتے دیکھا تھا۔ مرتبہ بیگم کا دل پھٹنے کو آ گیا۔ میسا کی حالت دیکھ کر جیسے کبھی ہاتھ تک نہیں لگایا تھا، آج اس کی یہ حالت تھی۔ ہونٹ پھٹے، گال اور پیشانی سوجی ہوئی تھی۔ کیوں کیا میسا، ایسی کیا بات ہوئی تھی بتاؤ؟ مرتبہ بیگم نے جھنجھوڑتے ہوئے کہا، جو کچھ بھی نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ اچانک میسا پر کپکپاہٹ طاری ہوئی۔ قرنہ بیگم کے تڑپ تڑپ کے رونے میں قہقہے گونجے۔ مرتبہ بیگم کے ساتھ سیف صاحب بھی اپنی بیٹی کو دیکھنے لگے، جو اتنا پٹنے کے بعد قہقہا لگا رہی تھی۔ قرنہ بیگم بھی اپنا رونا بھول کر اسے خوف سے دیکھنے لگی۔ ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ سی دوڑ گئی۔ قہقہے لگاتے لگاتے میسا تیزی سے کمرے کی طرف بھاگی۔ میسا، سیف پیچھے بھاگے۔ اندر کا منظر دیکھ کر ساخت ہو گئے۔ میسا اسٹڈی ٹیبل سے لیمپ اٹھا کر تار کو دانتوں سے کاٹ رہی تھی۔ یہ پاگل ہو گئی ہے سیف، مرتبہ بیگم خوف سے بولی۔
جو اب تار کاٹ کر ہر چیز کو کہکے لگا کر زمین بوس کر رہی تھی۔ مار دیا اسے میں نے، ہا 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 ہا، مار دیا۔ کہکے لگانے کے ساتھ میسا زور زور سے بول رہی تھی۔ دونوں دروازے کے پاس کھڑے برستی آنکھوں سے اپنی 17 سالہ بیٹی کو دیکھ رہے تھے۔ مرتا بیگم کا تو دماغ ہی سن ہو چکا تھا۔ میسا کی حرکتیں کافی پراسرار ہو رہی تھیں۔ کاش وہ پہلے ہی اپنے شوہر سے اس بارے میں بات کر لیتی تو شاید آج ایسا نہ ہوتا۔ مرتا بیگم روتے ہوئے سیف صاحب کے بازو کو تھام کر آنکھیں میچتے رونے لگیں، جو اپنی بیٹی کو کم ایک پاگل کو دیکھ رہے تھے۔